السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بن لال کرشن خوش آمدید، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم حاضر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اس ویڈیو میں ہم دکھانے والے امبرائڈر سوٹس ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس ہیں، اور دوپٹے بھی اس کے فل امبرائڈرڈ ہیں۔ ویڈیو کے سٹارٹ میں یہ بات کہنا چاہوں گا، جس قسموں کو جو بھی ڈیزائن کلر چاہیے کائنڈلی اپنے فون اسکرین شاٹ لے کے اپنا آرڈر بک کروانا، ویڈیو کو اپنے اینڈ تک دیکھنا۔ اس ویڈیو میں ٹوٹلی لائٹ کلر اسکیم دکھائیں گے، یوں سمجھ لیں کہ مدر کلیکشن ہے ساری کے ساری، بہت ہی زبردست آؤٹ کلاس، پارٹی ویئر بھی ہے، کیجول یوز میں بھی ہے، ٹوٹلی لانگ کے سوٹس ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں، یہ شرٹ کا فرنٹ سائڈ ہے، ٹوٹلی فلی خوبصورت امبرائڈری ہے، فنیشنگ آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ زبردست کلیکشن ہے، پیور لون پہ بنا ہوا یہ امبرائڈری کی فنیشنگ، ہر چیز آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، کوئی لوکل نہیں ہے، ٹوٹلی اوریجنل برانڈ کے سوٹس ہم آپ کو پرووائڈ کریں گے۔ یہ اس کے سلیوز ہیں، اسی طرح یہ پلین ٹراؤزر، اور یہ خوبصورت اس کے ساتھ یہ بازو، اور یہ خوبصورت اس کے ساتھ۔ اب دوپٹے کی باری آئے گی، آپ دیکھیں ماشاء اللہ دوپٹہ دیکھیں، اس کا جو دوپٹہ ہے یہ خوبصورت لون وائل کا دوپٹہ ہے، وائل لون کا اور فلی امبرائڈرڈ دوپٹہ ہے۔ یہ دیکھیں دونوں سائڈ پہ کٹ ورک اسٹائل میں بارڈر ہے، چوڑائی بھی کافی ہے، لمبائی بھی اچھی خاصی ہے، ماشاء اللہ بہت ہی زبردست ہے۔ اور یہ دیکھیں امبرائڈری کی فنیشنگ، لائٹ ویٹ ہے دوپٹہ، جو ہے بہت ہی لائٹ ویٹ ہے، اوڑھنے میں اس کی بہت آسانی ہے، سر پہ بھی پتہ نہیں لگے گا یہ دوپٹہ ہے بھی یا نہیں۔ اس کے بعد جو کلر ہے کریم کلر، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، اور امبرائڈری کی فنیشنگ کا آپ یہاں سے اندازہ لگا سکتے ہیں کتنی زبردست اس کی امبرائڈری ہے۔ یہ دیکھیں قریب سے دکھا دے، کوئی دھاگا اس کا اکڑا ہوا نہیں ہے، شرنک کرے کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے آپ لوگ اس کو ریٹرن بھی کر سکتے ہیں۔ اور یہ دوپٹے دیکھیں ماشاء اللہ، بالکل سلب شفون بھی اس کو کہہ سکتے ہیں آپ، شفون جتنا ویٹ ہے دوپٹے کا، شفون سے بھی لائٹ ویٹڈ ہے۔ آپ یہ دیکھیں، یہ شرٹ کا فرنٹ سائڈ خوبصورت نیک امبرائڈرڈ ہے، اور نیچے بھی اس کا یہ ٹوٹلی پینل سٹائل بنا ہوا امبرائڈرڈ، جو بارڈر ہے اس کا بڑا یونیک سٹائل میں بنایا ہوا ہے، چکنکاری سٹائل میں، کریم کلر ہے، جس قسم کو جو بھی ڈیزائر کلر چاہیے کائنڈلی آپ نے فوراً اسکرین شاٹ لے کے اپنا آرڈر بک کروانا ہے، کیونکہ لمیٹڈ اسٹاک ہے، پھر یہ اسٹاک رہتا نہیں ہمارے پاس، فوراً ختم ہو جاتا ہے۔ یہ اس کی بیک سائڈ ہے فلی امبرائڈرڈ، اور یہ اس کے بازو دیکھ لیں ماشاء اللہ کتنا زبردست۔ اور اب آتے ہیں دوپٹے کی طرف، یہ دیکھیں ماشاء اللہ کتنا پیارا اس کا دوپٹہ، خوبصورت جس کا سمر کو جو بھی ڈیزائن کے لیے چاہیے کہیں گے آپ نے فوراً اسکرین شاٹ لے کے اپنا آرڈر بک کروانا ہے۔ جس کے بعد جو کلر ہے یہ ہے لائٹ پیچ سا کلر، خوبصورت سا، وائس میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ شاید کیمرہ افیکٹ کی وجہ سے آپ کو کلر صحیح سمجھ میں نہ آئے، تو اس لیے یہ دیکھیں یہ پیچ ہے، لائٹ پیچ کلر، اور اگر پرائز کی بات کریں تو پرائز اس کی ہے 5800، بہت ہی مناسب پرائز آپ کو دیں گے، فری ہوم ڈلیوری کے ساتھ آل پاکستان میں، بن لال کلیکشن سے۔ ویڈیو آپ نے اینڈ تک دیکھنی ہے تاکہ کوئی ڈیزائن آپ سے مس نہ ہو، اور ویڈیو پہ آپ نے فیڈ بیک لازمی دینا کمنٹ باکس میں کہ کلیکشن آپ کو کیسی لگتی ہے، خاص طور پہ وہ کسٹمر جن کے پاس ہمارا پارسل پہنچ جاتا ہے، تو آپ لوگ کے پاس جب پارسل پہنچ جاتا ہے آپ ہمیں کیسے پاتے ہیں، بن لال کلیکشن کو کیسے پاتے ہیں، سٹف کیسا ہوتا ہے، چیزیں کیسی ہوتی ہیں، کلر اسکیم وغیرہ، ہر چیز آپ کائنڈلی تھوڑا سا ریویو ہمیں دے دیے کریں کمنٹ باکس میں، تو بار بار یہی آپ سے التجا ہوتی ہے ہماری۔ اب یہ دیکھیں کہ خوبصورت فلی جال میں اس کے ساتھ یہ خوبصورت دوپٹہ، ماشاء اللہ یونیک اسٹائل ہے سارا کے ساتھ۔ اور اب اس کے بعد جو کلر آنے والا ہے یہ ڈارک پستاشو کلر، پستا کلر ہے لیکن تھوڑا سا ڈارک ہے، لائٹ نہیں ہے، ڈارک ہے پستا کلر۔ وائس میں اس لیے بتا رہا ہوں کیمرہ افیکٹ کی وجہ سے کلر اسکیم چونکہ لائٹ ہے، تو لائٹ کلر اسکیم آپ کو تقریباً ایک جیسی لگے گی۔ اب یہ دیکھیں یہ اسکن اور پستا کا مکسر آپ سمجھ لیں، 5800 میں کچھ بھی نہیں ہے، جس حساب سے اس کا سٹف ہے پیور لون، ماشاء اللہ زبردست قسم کی کوالٹی، اس کی جیسے مرضی یوز کریں، ان شاء اللہ خراب نہیں ہوگا، اسٹرنگ کر دیں، کوئی بھی مسئلہ ہوتا ہے سوٹ آپ ہمیں ریٹرن کر سکتے ہیں خرابی کی صورت میں۔ یہ دیکھیں یہ خوبصورت فلی جال میں اس کے ساتھ دوپٹہ، ماشاء اللہ یہاں سے آپ کو ہم دکھا دیتے ہیں، یہ ہے وائٹ کلر لیکن پرائس ایک ہی ہے، والیوم ڈفرینٹ ہے،
स्टाइल थोड़ा सा डिफरेंट है, इसलिए इसी में मैं दिखा देता हूँ। ये देखिए, तो ये शर्ट का फ्रंट साइड, ये टोटली फ्रंट है, नीचे बॉर्डर तक, ये जो लास्ट पे बॉर्डर है और ऊपर एम्ब्रॉयडरी, इसके बीच में जो खाली जगह आपको नजर आ रही है, इसके लिए एक पेज भी है जिस तरह पिक्चर पे है, वो पेज पे भी शो करूंगा। चिकनकारी है सारी की सारी, ये देखेंगे खूबसूरत पेज यहाँ पे दरमियान में लगेगा ऐसे इस जगह पे, ये देखें इस जगह के लिए ये ज्वाइन लेस, और ये इसके साथ बाजू देखें माशाल्लाह कितना जबरदस्त है। इसके साथ जो दुपट्टा है वो बहुत ही जबरदस्त है, लाइट वेट वाइल्ड ब्रोशा दुपट्टा है इसके साथ, कंट्रास्ट जो एम्ब्रॉयडरी कलर है डार्क रेड उसी कलर में, ये पूरा वॉल्यूम खत्म हो चुका है, सिर्फ दो सूट है, इसकी हमने वीडियो भी नहीं बनाई, वीडियो बनाने से पहले अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ खत्म हो गई थी। इसके बाद जो कलर है ये है बिस्तर और साथ है ऑरेंज कम्बिनेशन, 5800 इसकी प्राइस में देगी आपको, ये लाल क्रोशन है, ये देखें ये क्रॉस स्टिच एम्ब्रॉयडरी है बहुत ही जबरदस्त, ये फ्रंट साइड है टोटली, और इसी तरह इसके साथ भी एक दामन का पेज आपको मिलेगा, और ये देखिए ये पेज, ये इसके साथ बाजू प्रिंट ट्राउजर और प्रिंट क्रॉस में इसके साथ खूबसूरत दुपट्टा ब्रोशर, ये देखिए ये इसके साथ दुपट्टा। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी, क्वेश्चन कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में आपने फीडबैक जरूर देना। 5800 इसकी प्राइस है, इस वीडियो में जितने भी सूट दिखाए आपको फ्री डिलीवरी के साथ मिलेंगे, ज़्यादा चाहेंगे, अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफिज़।